اب اتنا گھبرائی بھی قوم, اب حضرت موسیٰ آ گئے, دعائیں تو مانگ رہی تھی, آ گئے. حضرت موسیٰ نے بولا چلو نکلو, چلو. ہاں کہاں کہاں, چلو نجات دوں گا میں. اب کہتے ہیں حضرت موسیٰ قوم کو لے کے چلے, اب پیچھے فرعون. اب اتنا قریب آ گیا اور سامنے دریا, اب قوم پریشان. اب ہر جگہ لوگ ہوتے نا, مروا دیا مولانا صاحب, وہ قوم میں بھی تھے. حضرت موسیٰ کو بولا یہی سامنے دریا ہے, پیچھے فرعون, کہاں لے آئے؟ کہا ایمان رکھو, ایمان جب ولی تمہارے درمیان میں ہو پھر ولی پہ ایمان لانا پڑتا ہے, ایمان لاؤ. جب پتا ہے کہ نجات یہی ہے, جب پتا ہے جنت جہنم کو تقسیم یہی کرے گا, پھر بھی گھبراہٹ ہے, پھر بھی پریشانی ہے. بھائی کیوں پریشانی ہے؟ سب اسی کا ہے, سب انہی کے پاس ہے. وہ اللہ کا ولی ہے, کہہ رہا صبر کرو, وہ یقین رکھو, خدا پر یقین رکھو, خدا کا نمائندہ ہے, جلکو قریب آئے. اسا اے نبی, اسا دریا کھل گیا. قوم اتنی ڈیمانڈنگ تھی, 12 قبیلے تھے. کہا حضرت موسیٰ سے 12 قبیلے 12 رستے بناؤ. بنی اسرائیل بہت ڈیمانڈنگ, آپ قرآن پڑھیں آپ کو پتہ چلے گا, بہت ڈیمانڈ ہے. آسمان سے مائدہ اترے, یہ اترے وہ اترے, اللہ نے بھی پورا دیا پیکج, اللہ نے بھی کوئی کمی نہیں چھوڑی ہے. لیکن پھر لگایا بھی اللہ نے ایسا ہے ان کو کہ گھومتے رہے وہ, پھر جب اتنا دیں گے اور نہیں کرو گے تو پھر یہی ہوگا. وہ اللہ نے 12, بعض علماء تفاسیر بیان کرتی ہیں کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ہم پانی, اب پانی کی دیوار, خدا نے معجزہ درمیان میں خشک پانی کی دیواریں کھڑی کر دی. بعض علماء کہتے ہیں کہ ایسا بھی تھا کہ آپس میں دیکھ سکیں جاتے وقت. بہت ہی ڈیمانڈنگ تھی قوم بنی اسرائیل, کیا کر سکتے ہیں. کہتے تھے کہ ہم چوزن ہیں, ابھی تک وہ کہتے ہیں کہ ہم سے زیادہ کوئی اچھا نہیں ہے دنیا میں, ہم کچھ بھی کرتے رہیں. جب وہ زمانہ چلا گیا کہ تم کچھ بھی کرتے رہو. انا حزب اللہ ہم الغالبون, اب اللہ کا گروہ ہے جو غالب آ جائے گا. اب وہ زمانہ چلا گیا کہ آئیں گے ماریں گے چلے جائیں گے, مار کے جاؤ گے کہاں, ملک ہی نہیں رہے گا. اب یار خوب, اب چلے گئے جامع سلم, میں آپ کو لے کے کہیں اور آنا. اب یہ سب دیکھا قوم نے, معجزے دیکھے, گزر گئے, گزر گئے. تو کیا دیکھتے ہیں, ایک جگہ پر کچھ لوگ بتوں کی پوجا کر رہے ہیں. اس قوم نے کیا کیا, قرآن کی آیات ہے, حضرت موسیٰ سے کہا اے موسیٰ ہمارے لیے بھی ایسا رب بناؤ جیسا ان کا ہے, ایسا معبود بناؤ جیسا ان کا. یعنی معجزے دیکھتی ہوئی قوم, وجہ کیا ہے, مفسر کیا بیان کرتے ہیں, کیوں کہا فرعون کے تسلط میں رہتے, کیوں کہا. وہ کہتے ہیں وجہ یہ ہے کیونکہ فرعونیت کے نظام میں پل بڑھ رہے تھے. نہیں سمجھے آپ, منجی کی تلاش تھی, آئے نجات دے, لیکن فرعونیت کے سسٹم میں بڑے ہو رہے تھے, اس کے اثرات تھے, اسی لیے معجزے دیکھتے رہے. حالانکہ موسیٰ کے رب کے معجزے دیکھ رہے ہیں, پھر بھی کہہ رہے ہیں موسیٰ ہمارے لیے ایسا رب بناؤ. تبھی تو یہ ہوا, حضرت موسیٰ گئے غیبت پہ, انہوں نے پیچھے کیا کیا, سامری کے کہنے پر اسالے کی جو ہے وہ عبادت کر دی. خوب کیوں ہے, سوچے. قرآن تدبر کہتا ہے, فلا تدبرون, تم تفکر نہیں کرتے, تم فکر نہیں کرتے, تفکر کرو قرآن کے اوپر. کیوں ایسا ہو گیا؟ آج جو نظام دنیا میں حاکم ہے وہ کیا ہے, فرعونیت کا نظام ہے. کیپٹلزم, فائنینشل سسٹم, سوشل سسٹم, کمیونیکیشن سسٹم, ایجوکیشن سسٹم, سب کیا ہے, سب اس کا ہے. آپ اپنی مرضی کے کپڑے نہیں پہن سکتے, آپ انہی کے حساب سے پہنتے ہیں جو آپ کو چاہتے ہیں, اور آپ خوشی محسوس کرتے ہیں دیکھو نیا برانڈ پہنا ہوا ہے. آپ ہر چیز, آپ کھانا بھی ویسے کھاتے ہیں, آپ ہر چیز وہی آرڈر کرتے ہیں نا. آج کل تو بائکیا والا لے آتا ہے آپ کے لیے, فوڈ بانڈا لے آتا ہے آپ کے لیے. کیوں, سسٹم, سسٹم دیا ہے. اپنی مرضی سے کھلاؤ, اپنی مرضی سے پہلاؤ, اپنی مرضی سے بڑا کرو,
پھر یہ الجل کرتے رہیں کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ یہ ہمارے سسٹم میں پل بڑھ رہے ہیں. سمجھنا، یہ مجلسیں اسی لیے تو ہیں یہ، کہ سمجھے وقت کے ظالم حکمراں کو. مہدی سے ملا دے.